مسجد کے اندر ایک ساتھی کو دعوت دینے کے لیے چھوڑ کر ایک تعلیم کے لیے باقی لوگوں کو منعقد مسجد میں آنے کی دعوت دیں. یہ مسجد ایمان کا حلقہ جاری ہے, تشریف لے چلیں. مسجد کے ماحول میں تشکیل کا اجتماعی ماحول قائم کرنا چاہتے ہیں. دیکھو مسجد میں لوگ جمع ہیں, ایک آدمی چائے پینے کے لیے کھڑا ہوگا, سارے محلے کے لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے محلے کے وکیل صاحب ہیں, ڈاکٹر صاحب ہیں, تاجر ہیں, چائے پینے کے لیے کھڑے ہوئے. یہاں اس اجتماعی ماحول میں تشکیل کا اجتماعی ماحول بنے گا. میں نے خود اندازہ کر لیا کہ جب آپ لوگوں کو ان کے گھروں سے نکال کر مسجد میں جمع کر کے بات کریں گے تو ایک ایک مسجد سے چار چار مہینے چلے کی نقد جماعتیں بنے گی. میں نے خوب اندازہ کر لیا. جس مسجد میں دعوت تعلیم استقبال ہوگا اس مسجد کا عمل, اس مسجد کی جماعت دوسرے مساجد سے زیادہ قوی ہوگی. میں نے خوب اس کا اندازہ کر لیا. حد رسم یہ مسجد, دیکھو جس مسجد میں دعوت تعلیم استقبال نہیں ہے وہ مسجد ہمارے قابو میں ہی نہیں ہے, پتہ نہیں کب کیا ہو جائے. تو مسجد کی جماعت تو وہ ہے جو مجتمع ہو, کیونکہ امت کے جڑنے کی جگہ مسجد اور امت کے نکھرنے کی جگہ مسجد. اس لیے آپ سمجھدار طے کریں کہ آپ جتنی مسجد میں دعوت تعلیم استقبال ہے پہلے مسجد میں جمع ہوں اور مسجد سے جمع ہو کر پھر نکلے ملاقاتوں کے لیے, اور جماعت کو تقسیم نہ کرو کہ یہ ملاقاتوں کے لیے جائیں, یہ مسجد میں لانے کے لیے جائیں. پوری مسجد کی جماعت گھر گھر ملاقاتیں کرتے ہوئے ہر فرد کو, راہگیر کو, دکانداروں کو, سب کو جو گھروں پر ہیں ان کو سب کو نقد مسجد میں آنے کی دعوت دیں, جس سے ملاقات ہو. یہ دو ڈھائی گھنٹے یہ محنت کریں گے کہ یہ کوشش کریں کہ جس سے بھی ملاقات ہو اسے نقل مسجد کے ماحول میں بھیج دیں. اب جو لوگ مسجد میں آ جائیں ان کا مسجد کے ماحول میں ذہن بناؤ. دیکھو بھائی مجھے باہر دعوت دینے سے انکار نہیں ہے, لیکن مسجد کے ماحول میں لانا اصل ہے, گھروں پر بیٹھ کر بات کرنا اصل نہیں ہے.